अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ़ यू। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? आज की डिस्कशन में जो मेरा टॉपिक है मेन वो ये है कि पीडीएम 1 से लेकर पीडीएम 2 तक सफ़र जो है ये कैसा रहा ओवरऑल, जो गवर्नमेंट इस वक्त पाकिस्तान में परफॉर्म कर रही है, जिसमें शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो चीफ एज ए प्राइम मिनिस्टर काम कर रहे हैं और मरीम नवाज़ जो हैं वो चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं काम कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि क्या सवाल ये बनता है कि ये जो पीडीएम 1 ने अभी जो परफॉर्मेंस दी है 16 महीने की, जिसमें इमरान खान के दौर में डॉलर 170 रुपए का था, जब ये लोग जा रहे थे तो उस वक्त डॉलर था 315 रुपए। इसके अलावा पाकिस्तान में इमरान खान के दौर में जो इन्फ्लेशन थी वो थी 11%। जब ये लोग जा रहे थे 16 महीने हुकूमत के बाद तो इन्फ्लेशन 37% पे पहुंची। इसके अलावा जो फॉरेन रिजर्व्स थे इमरान खान के दौर में, जिस वक्त इमरान खान की हुकूमत जा रही थी उस वक्त पाकिस्तान के पास जो फॉरेन रिजर्व्स थे वो तो 21 बिलियन यूएस डॉलर, और ये जब लोग गए तो इस वक्त पाकिस्तान के ख़जाने में जो पैसे पड़े थे वो तकरीबन 4.5 बिलियन यूएस डॉलर पड़े हुए थे। इसके अलावा जो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट थी इमरान खान के दौर में, जो आखिरी साल था वो 31 बिलियन यूएस डॉलर की रही है, और जो कि हाईएस्ट रही है 1947 से, जब से पाकिस्तान बना हुआ है। ये सबसे हाईएस्ट एक्सपोर्ट थी पाकिस्तान की हिस्ट्री में, और उसके बाद कभी कोई इस तरह हुक्मरान नहीं आया कि इस तरह हाईएस्ट लेवल के ऊपर पाकिस्तान की एक्सपोर्ट हुई हो। और ये जब लोग जा रहे थे तो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट 21 बिलियन यूएस डॉलर पे आई थी। सवाल ये बनता है, क्या ये जो लोग हैं, ये जो इस वक्त हुकूमत में आए हैं शहबाज शरीफ, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत पाकिस्तान से हमारे टैक्स के, गरीबों के टैक्स के पैसे, यानी जब गरीब बंदा मोटरसाइकिल के ऊपर पेट्रोल भी डलवाता है तो कम से कम उससे 100 रुपये से तकरीबन 120-130 रुपये के दरमियान उससे टैक्स लिया जाता है। 1 लीटर की मैं बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान में इस वक्त जो पेट्रोल कीमत है वो 280 रुपये है। तो 280 रुपये के ऊपर अगर एक बंदा मोटरसाइकिल पे जा रहा है तो उसने कम से कम 120 से लेकर 130 रुपए तक उसने टैक्स पे करना है। इसके अलावा जब कोई बंदा किसी मोबाइल में अपना कार्ड रिचार्ज करता है तो तब जाकर टैक्स पे करता है। इसके अलावा बंदा जब किसी जगह पे ग्रॉसरी लेता है तब जाकर टैक्स पे करता है। उसके अलावा आप इवन शान मसाला भी लेना तब भी जाके आपको टैक्स देना पड़ता है। तो इन टैक्स के पैसे, गरीबों के टैक्स के पैसे, और आप लोगों को पाकिस्तानियों में एक फिगर बताऊं, आप लोग हैरान हो जाएंगे। 5,000 करोड़ रुपए लगे हैं इस इलेक्शन के ऊपर। आप अंदाज़ा कर सकते हैं 5,000 करोड़ रुपए लगे हैं पाकिस्तान में जो इलेक्शन कंडक्ट हुआ है इसके ऊपर। तो जिस तरीके से इलेक्शन हुआ है, 28 दिनों के बाद इलेक्शन ऑफ पाकिस्तान, जो कि गरीब मुल्क, गरीब कौम, जिसके फॉरेन रिजर्व्स 5-6 बिलियन डॉलर पड़ी हुई है, और वो 28 दिन के बाद फॉर्म 45 अपलोड करता है तो 72 से बनाते हैं 772, 13 से बनाते हैं 913, 112 से बनाते हैं 1112। ये रिज़ल्ट दिया। मैं सब आप लोगों से पूछता हूँ कि आप लोगों ने ज़िंदगी में किसी न किसी जगह पे इम्तिहान दिया होगा। जो बंदा लाइफ में नकल करता है, जो कॉपी मारता है, नकल करता है, वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं होता। एक तो सबसे पहली बात यह है कि इसमें बरकत नहीं होती उस चीज़ में। यानी आप नकल करके किसी और की जगह के ऊपर आप ज़ोर ज़बरदस्ती, बदमाशी के साथ कानून को फॉलो नहीं किया, आप आ गए, या मिसाल के तौर पर आपने कोई लाइफ में कोई पोजीशन हासिल कर ली, तो सबसे पहले चीज़ तो यह है कि इसमें बरकत नहीं होती। दूसरी चीज़ ये होती है क्योंकि आप डिज़र्विंग नहीं होते। पाकिस्तानी, जो इस वक्त पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ है, पाकिस्तानियों ने इमरान खान को वोट दिया 8 फरवरी 2024 को, लेकिन बना कौन? कोई और हुकूमत आ गई दरमियान में। तो मेरा सवाल ये है, जो मैंने स्टार्ट में कहा था, क्या ये जो इस वक्त पीडीएम पार्ट 2 है, क्या ये पाकिस्तान के प्रॉब्लम, मसले हल कर सकेंगे? सवाल ये बनता है। मेरा जो आंसर है इसमें, नो, ये बिल्कुल नहीं हल कर सकते। ये अगर इन लोगों ने कोई मसले हल करने होते ना, तो इसके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, और 16 महीने वाली अपॉर्चुनिटी, जिसमें ये हुकूमत की तकरीबन 13 से 15 पार्टियां थी। 13 से 15 पार्टियों, बड़े बड़े दिमाग,
مولانا فضل الرحمان کے پاس بہت زیادہ دماغ ہے، زرداری کے پاس بہت بڑا دماغ ہے، بلاول بھٹو کے پاس بہت بڑا دماغ ہے، آکسفورڈ سے پڑھا ہوا ہے، مریم نواز کے پاس دماغ ہے، احسن اقبال کے پاس دماغ ہے، خواجہ آصف کے پاس دماغ ہے، نواز شریف کے پاس دماغ ہے، اسحاق ڈار کے پاس بہت بڑا دماغ ہے۔ ان دماغوں نے کچھ بھی نہیں کیا، صرف تباہی لے کر آئے تھے۔ تو ابھی بھی پاکستانیوں، میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اگر جس طریقے سے اس وقت پاکستان میں آئے ہیں، جو طریقہ ان لوگوں نے اپنایا ہے، جس طریقے سے یہ ایکسپوز ہوئے ہیں، یعنی میں حیران ہوتا ہوں کہ بندہ کی کوئی لائف میں کوئی گریس ہوتی ہے، کوئی رسپیکٹ ہوتی ہے، لیکن بہت آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ، میرے حال میں کوئی گریس نہیں ہے۔ کل ایک اینکر محمد مالک جو ہیں، خواجہ آصف سے پوچھتا ہے کہ خواجہ آصف صاحب، آپ قسم کھائیں کہ آپ صحیح طریقے سے آئے ہیں اسمبلی میں۔ خواجہ آصف کہتا ہے کہ نہیں، میں قسم نہیں کھا سکتا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نہیں آئے۔ دیکھو، آپ نے اگر زندگی میں کوئی بھی چیز کی ہے، آپ نے کوئی اچیومنٹ کی ہے، تو آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بالکل، اگر آپ کو لوگوں نے سلیکٹ کیا ہوا ہے، اگر آپ کو لوگوں نے منتخب کیا ہوا ہے، تو ڈونٹ بادر اس، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ لیکن جب ایک بندہ 41,000 ووٹوں سے ہارا ہو، تو کیسے وہ قسم کھا سکتا ہے کہ میں ایمانداری سے آیا ہوں؟ اور وہ بندہ کیسے پرفارم کر سکتا ہے کہ وہ ایمانداری کے ساتھ پاکستان میں کام کرے گا؟ تو انفارچونیٹلی آپ لوگ سارے تیار رہیں، سب پاکستانی تیار رہیں۔ پاکستان میں اس وقت جو انفلیشن ہے، انفلیشن تو یہ بتا رہے ہیں 23%، لیکن میرے اندازے کے مطابق اس وقت پاکستان میں جو انفلیشن ہے نا، یہ 40% اینڈ اباؤ ہے۔ 1,000 روپے کا نوٹ 100 روپے کے برابر ہے، 5,000 روپے کا نوٹ جو ہے یہ اس وقت 586 روپے کے برابر ہے۔ آپ مہنگائی اتنی پیک پہ گئی ہے کہ سب سے زیادہ جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں مہنگائی سے، وہ مڈل کلاس افیکٹ ہوا ہے۔ غریب تو غریب تھا، امیر تو امیر تھا، لیکن جو سب سے زیادہ افیکٹ ہوا ہے، جو مڈل کلاس کا بندہ، وہ غربت کی لکیر کی طرف جو ہے تیزی آ رہا ہے۔ تو سب سے زیادہ جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں وہ مڈل کلاس ہوا، اور سب سے زیادہ جو پارٹیسپیشن تھی اس الیکشن میں وہ مڈل کلاس کی، مڈل کلاس آگے نکلا۔ میرے اندازے کے مطابق الیکشن کمیشن تو کہہ رہے ہیں کہ 48.2% کچھ بتا رہے ہیں، میرے اندازے کے مطابق جو ٹرن آؤٹ رہا ہے پاکستان کے اس الیکشن میں، کیونکہ الیکشن کمیشن کوئی کام تو نہیں کرتا، الیکشن کمیشن ایک ادارہ ہے، نہ ان سے کوئی سوال کر سکتا ہے، نہ اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے، نہ کوئی ان سے پوچھ سکتا۔ یقین کریں، ہماری جو عدلیہ ہے، یہ میں پریشان ہوتا ہوں کہ میں جب ان کو دیکھتا ہوں کہ آپ لوگ کر کیا رہے ہیں، کیا کام ہے آپ کا؟ ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں، کیا کر رہے ہیں آپ؟ کیا کام کیا ہے مجھے بتائیں۔ آپ صبح آتے ہیں 9 بجے تو نہیں آتے، کوئی 11-12 بجے آتے ہیں، 2-3 گھنٹے گپ شپ کر کے چائے پی کے چلے جاتے ہیں۔ تو کیا کر رہے ہیں آپ؟ پاکستان میں انتخابات 5,000 کروڑ روپے خرچ ہوا ہے، اور آپ کسی چھوٹے بچے سے پوچھے کس طریقے سے الیکشن ہوا، تو آپ کو جواب دے دے گا۔ تو یہ اس وقت پاکستان کی جو کرنٹ صورتحال، جو میں نے کہا تھا PDM-1 سے لے کر PDM-2 تک میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کیا صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے۔ تو یہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ میری تو جو ایکسپیکٹیشن ہے اس چیز سے کہ یہ جو ٹیم بنی ہے، جو کہ کسی اور کا مینڈیٹ لے کر آئے ہیں، دے کین ناٹ پرفارم، وہ بالکل پرفارم نہیں کر سکتے۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ پرفارم نہیں کر سکتے۔ آج چیف جسٹس آف لاہور جو ہیں، نئے چیف جسٹس صاحب آ رہے ہیں 7 مارچ کو، پرانا والا امیر بھٹی صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہیں پاکستان میں یہ ہیں کہ اس وقت جو حالات ہیں عدلیہ کے، وہ اس وقت بہت کمزور ہیں۔ عدلیہ اپنے ڈیسیژن نہیں کر پا رہی، لوگ اس کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہے، حالات پاکستان کے دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ سو لیٹ سی، ہوپ فار دا بیسٹ۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستان اوپر جائیں، ہماری تو کوشش یہی ہے۔ ہم تو بیسیکلی یہی بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ آپ لوگ محنت کریں، کوشش کریں، لیکن کس طریقے سے محنت کریں؟ جب کوئی سسٹم میں اتنی خرابیاں ہیں، سسٹم میں اتنا پرابلم ہے کہ ایک اتنا اوپن اینڈ شٹ الیکشن ہوا اور لوگوں نے دیکھا اس چیز کو، اس کو کوئی اور لے گیا، تو لوگ کیسے اس سسٹم کے اوپر ٹرسٹ کریں گے؟
چھوٹے بچے کیسے ٹرسٹ کریں گے؟ مجھے آپ یہ بتائیں، اس وقت انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، اس وقت بچے جو ہیں اس کے ہاتھوں میں ٹی وی ہے، ان کو پتہ ہے سب کو کہ کس طریقے سے پاکستان میں الیکشن ہوا، اس کے پیرنٹس ڈسکس کرتے ہیں چیزوں کو. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ کیسے مطلب ہم جنریشن کو سکھا رہے ہیں چیزیں. ہم جنریشن کو یہ سکھا رہے ہیں کہ آپ 10 روپے کو 1000 روپے کہو، 1000 کو 10 روپے کہیں. یہ کیسے پاسبل ہے چیز؟ سو لیٹس سی، ہوپ فار دا بیسٹ. تھینک یو ویری مچ. پلیز میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور شیئر کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.